میری گزارش ہے، قیدی 804 نے سوا سال پہلے یہ باتیں کہی تھی کہ نواز شریف کو لایا جائے گا، مجھے جیل میں ڈلوایا جائے گا اور پی ٹی آئی پہ ظلم و ستم تھوڑے جائیں گے۔ یاد رکھو، پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ آج جو کچھ ہو رہا ہے 9 مئی کے نام پہ، یہ لندن پلان کا حصہ ہے، اور آپ نے پاکستانیوں، صرف آپ بتا سکتے ہیں کہ حکمرانی کا حق عوام پاکستان کا ہے، پولیس کے ڈنڈے کے زور پہ، جبر پہ عوام اور بالخصوص 25 کروڑ عوام کو سرنگون نہیں کیا جا سکتا۔ یہ جو نواز شریف کو لائے، جس تس کو احتشام سے اس کو لایا گیا، دڑا دڑ بری ہو گیا، سپریم کورٹ نے ہم سے بلے کا نشان چھینا، عدالتیں، ادارے، پولیس سب اس حمام میں ننگے ہو چکے ہیں۔ نہ انصاف ہے، نہ عدالت ہے، نہ عدل ہے۔ اب عدل، قانون کی حکمرانی اور خان کی آزادی کا فیصلہ آپ کے 8 فروری کا ووٹ کرے گا۔ عباس شہید خان، عمران خان، زور سر جواب راکھو بھیجو، عمران خان، پاکستان، عمران خان، پاکستان۔ اب آ دوستوں۔